يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ناظرين محترم، قصيدة بردا شريف امام شرف الدين بصيري رحمه الله تعالى کے مقبول بارگاہ قصائد میں سے ایک عظیم شاہکار، جس کی برکتیں اور فیوزات ہم اس پروگرام کے ذریعے حاصل کرتے ہیں اور ماہ رمضان المبارک کی نورانیت میں اور اضافہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس ذکر پاک سے کئی طرح کی برکتیں پھوٹتی ہیں. اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے اور ایک مقبول بارگاہ صاحب علم و فضل ہستی کا نذرانہ عقیدت، جو اپنی جگہ ایک شاہکار ادب ہونے کے ساتھ ساتھ ہماری علمی ضروریات کو بھی پورا کر رہا ہے. قرآن و سنت، سیرت طیبہ، آثار صحابہ، اقوال صوفیہ، سب اس ایک ایک شعر کی شرح میں یہ ساری نعمتیں ہمیں ملتی ہیں. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے معجزات کا بیان ہے، پانچویں فصل ہے. امام بصیری رحمہ اللہ تعالی ایک بڑے خاص معجزے کی طرف اشارہ کرتے ہیں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے، کہ جس میں ایک قحط سالی آ گئی اور پورا جو ایک سال تھا اس کو عرب والے السنۃ الشہباء کہتے تھے، سفید سال یعنی خشک سالی، جس میں سبزہ نہیں ہے، جس میں ہریالی نہیں ہے، جس میں فصل نہیں ہے، جس میں پانی نہیں ہے، تو اس کا نام سنۃ الشہباء رکھ دیا. پھر آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا باہر کرم جب جوش میں آیا اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو آقا علیہ السلام کا ایک عظیم معجزہ ظاہر ہوا، جس کا ذکر امام بصیری رحمہ اللہ ان اشعار میں کرتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز سے عرض گزار ہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم وأحيت السنة الشهباء دعوته وأحيت السنة الشهباء دعوته حتى هكت غرة في العصور الدهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اس سال کی طرف اشارہ کیا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں جب دعا کی درخواست کی گئی. یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے باقاعدہ جس کی ترجمانی اس شعر میں کی گئی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استسقاء کے لیے، حصول بارش کے لیے، باران کرم کے لیے صحابہ اکرام دعا کے لیے عرض کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ سے بارش مانگتے تھے، اس کی طرف اشارہ ہے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست کرم کو دعا کے لیے اٹھایا تو فرماتے ہیں کہ ایسی کیفیت ہو گئی، حتی حقت غرتن فی العصور الدهمی، تمام زمانوں میں اور تمام سالوں میں اس سال کو جسے پہلے سنۃ الشہباء کہا جا رہا تھا پھر اسے ہریالی کا اور سبز سال کہا جانے لگا، تر و تازگی کا سال کہا جانے لگا، اور ایسا سفید سال کہا گیا جیسا کہ ایک مشکی گھوڑے کے ماتھے پر جو سفیدی کا خوبصورت داغ ہوتا، جو اس کے حسن میں
مزید اضافہ کر دیتا ہے۔ اس شعر کو علماء نے، شارحین نے شاہکار ادب قرار دیا ہے، فصاحت اور بلاغت کا عظیم شاہکار اور عظیم مظاہرہ اس شعر کے اندر کیا، ایک مناسبت پیدا کی سنت الشہباء کے ساتھ اور غرۃً فی العاصر الدہمی کے ساتھ، کہ کہاں وہ سفیدی جو کہ منفی معنوں میں استعمال ہو رہی تھی، پھر آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے دست دعا کی برکت سے جب مسلادھار بارش برسی تو وہ جو سال تھا تر و تازگی، پہلے خشک سالی تھی پھر تر و تازگی کا سال ہو گیا، وہ جو ہریالی والا سال ہو گیا، پھر اس میں فصلیں لہلہانے لگیں اور سارا وہ جو ریگستان تھا وہ سرسبز و شاداب ہو۔ نبی کریم حضرت سیدنا انس بن مالک کی روایت ہے صحیح بخاری میں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جمعہ کے دن خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اور یہ ایک سخت قحط سالی کا دور تھا، ایک عرابی آیا، ایک دیہاتی صحابی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں استغاثہ کرتے ہوئے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تباہ و برباد ہو گئے، ہم ہلاک ہو گئے، ہمارے مویشی جانور ہلاک ہو گئے، ہمارے لیے دعا فرمائیں کہ رب کائنات ہمیں قحط سالی سے نجات عطا فرمائے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، حالانکہ صحابہ کہتے ہیں کہ آسمان پر بارش کے کوئی آثار نہیں تھے، دھوپ نکلی ہوئی تھی، لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہی ایک کالی گھٹا اٹھی اور مسلادھار بارش برسی، اور راوی کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ بارش کا پانی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ریش مبارک پر سے بہہ رہا تھا، اتنا پانی، اور اس عجیب انداز سے یہ بارش ہوئی ناظرین محترم کہ اگلے جمعہ تک بارش کا سلسلہ جاری رہا اور رکی نہیں۔ اس جمعہ دعا ہوئی، اگلے جمعہ تک بارش ہوتی رہی۔ پہلے وہ جو لوگ بارش کے لیے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، التجا کرتے ہوئے آئے تھے، جب بارش عطا ہوئی اور اتنی کثرت سے عطا ہوئی، وہی لوگ پھر دوبارہ آئے اور آ کے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو مکان بھی گرنے لگ گئے ہیں، مال و متاع ڈوب گیا ہے، اتنی زیادہ بارش ہو گئی۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کمال کرم سے پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہا اللہم حوالینا ولا علینا، اے اللہ ہم پر بارش نہ برسا، یعنی ان علاقوں میں بارش نہ برسا جہاں ضرورت نہیں ہے، اور جہاں ضرورت ہے بس وہاں وہاں بارش برسا۔ تو صحابہ کہتے ہیں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، مدینہ منورہ میں مسجد غمامہ آج بھی اس واقعہ کی عکاس، مظہر اور ترجمان بن کے موجود ہے کہ وہ جو بادل مدینہ منورہ پر آ کے چھائے تھے وہ وہاں سے ہٹنے لگے، چھٹنے لگے، اور مضافات مدینہ میں بارش ہوتی رہی، مدینہ منورہ میں بارش رک گئی۔ یہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے اس معجزہ کی طرف اشارہ کیا امام بصیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، اور علماء نے، شارحین نے لکھا کہ اس شعر کو اگر 100 مرتبہ با جماعت حلقے کی شکل میں مل کر پڑھا جائے تو قحط خشک سالی دور ہوتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی باران رحمت عطا فرماتا ہے۔ اس سے اگلے شعر میں امام بصیری رحمہ اللہ تعالی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان کرم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت رسالت کو اسی تسلسل میں بیان کرتے ہوئے عرض کرتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم بعارض جاد او خلت البطا بها بعارض جاد او خلت البطا بها سیبا من یمی او سیلم من العریم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ اسی واقعے کے تسلسل میں ایک اور واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا نے خشک سالی کو ایسے بادل کے ذریعہ سرسبز کر دیا کہ بادل
خوب دل کھول کر برسا، یہاں تک کہ وادیوں پر دریا کا گمان ہوتا تھا، یا ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وادی ارم کا سیلاب اس میں ٹوٹ پڑا۔ ایک خاص تلمیح ہے، وادی ارم، یہ وادی تاریخ میں مشہور وادی رہی ہے بارش کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے اور خشک سالی کے حوالے سے، جس کی طرف امام بصیری نے اشارہ کیا، اور یہ آپ کے وسعت مطالعہ اور وسعت علم پر بھی دلالت کرتا ہے یہ شعر، کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معجزہ نے کیا کمال ظاہر کیا۔ اس کو تشبیہ دے رہے ہیں کہ گویا پانی اتنی زور سے برسا اور اتنی کثرت سے آیا کہ لوگوں کو یہ گمان ہوتا تھا کہ کسی دریا کا بند ٹوٹ گیا، یا وادی ارم جو ہمیشہ پانی کے حوالے سے معروف تھی اور ایک ڈیم کی طرح سے تھی تاریخ میں، اس کا بند ٹوٹ کے بہہ نکلا ہے اس صحرا کے اندر اور ریگستان عرب کے اندر۔ یہ وہ وادی ہے، علماء فرماتے ہیں وادی ارم، کہ جب ملکہ بلقیس، ملکہ سبا، اس علاقے پر اس کا تسلط ہوا اور یہ علاقہ انہوں نے فتح کیا، تو اس نے وہاں پر ایک پتھروں کا بند بندھوایا تھا تاکہ یہ پانی بہہ کر آبادیوں کے اندر اور شہروں کے اندر داخل نہ ہو سکے۔ پانی کثرت سے آتا تھا، جھیلیں چشمے بہہ کر دریا کی شکل اختیار کرتے تھے، اور پھر وہ شہری آبادیوں کو اور انسانی آبادیوں کو نقصان پہنچاتے تھے۔ یہ اس دور کا انجینئرنگ کا ایک کمال تھا، سینکڑوں سال پہلے ملکہ سبا، ملکہ بلقیس، جو حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کے عہد میں تھیں، چونکہ یہ بڑے ترقی یافتہ لوگ تھے اس دور کے، تو انجینئرنگ کے اصولوں کے مطابق انہوں نے دونوں طرف اس کے ڈھلان رکھی اور پانی کے نکلنے کے لیے دوسری طرف راستہ بنا دیا، جیسے آج کل ڈیم بنتے ہیں اس شکل میں، اور اس بند کی تعمیر سے یہ علاقہ اور یہ شہر جو تھا یہ غرقابی سے محفوظ ہو گیا، اور وہاں سینکڑوں باغ آباد ہوئے، علاقہ زرخیز ہوا۔ اس سے تشبیہ دی ہے امام بصیری نے اس واقعے کو ملکہ سبا کے اس تاریخی حوالے کے ساتھ جو وادی ارم کے ساتھ منسوب ہے، اور کہتے ہیں کہ اتنی وہاں پر ہریالی ہوئی اور اتنی فصل ہوئی، اتنا وہ علاقہ زرخیز ہوا اور اتنے باغات اور اتنے کثرت کے ساتھ وہ پھلوں سے لد گیا، کہ اگر ایک شخص اپنے سر پہ خالی ٹوکرا رکھ کے اتفاقاً ہی اس علاقے سے گزرتا تھا تو وہاں سے نکلنے تک اس کا ٹوکرا خود بخود پھلوں سے اور میووں سے بھر چکا ہوتا۔ اتنی کثرت سے وہاں پر ہریالی ہوئی اور اس خطہ کی آب و ہوا نہایت ہی صحت افزا ہوئی، بڑی معتدل ہو گئی، اور یہاں پر کہتے ہیں کہ سانپ، بچھو، مکھی، مچھر اور اس قسم کے حشرات کا نام و نشان نہیں رہا، بلکہ ان جانوروں یا ان کے اثرات سے، اور آج کی زبان میں ان وائرسز سے جو متاثر لوگ تھے، اگر وہ بھی اس علاقے میں آ جاتے تو وہ بھی شفا یاب ہو جاتے تھے، ان پر سے بھی بیماریوں کے وہ منفی اثرات ختم ہو جاتے تھے۔ لیکن پھر کیا ہوا، اللہ کی اس عظیم نعمت کا ان لوگوں نے جب انکار کیا، پیغمبر آئے اور اللہ رب العالمین کا پیغام لے کر ہدایت اور رشد کے ساتھ جب انبیاء کرام علیہ السلام مبعوث ہوئے، تقریباً 17 کے قریب انبیاء آئے، لیکن ان لوگوں نے، اس قوم نے اپنی جدت اور اپنے کمال فن اور اپنے مال و دولت اور اس خوشحالی کے زوم میں حق کو قبول نہ کیا، تو اپنے باغات اور مکانات سمیت یہ لوگ تباہ و برباد اور ہلاک ہوئے۔ قرآن مجید میں اس قصے کا ذکر کیا گیا ہے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ منسوب یہ معجزات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست کرم کے تصرفات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں تھا کہ فجر کی نماز میں، جمعۃ المبارک فجر کی نماز، مدینہ منورہ کے بچے بچیاں مٹی کے پانی کے پیالے لے کر مسجد نبوی شریف کے دروازے میں کھڑے ہو جاتے تھے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز سے فارغ ہو کے باہر نکلتے تو اپنا دست مبارک اس طرح سے ان پانی کے پیالوں میں ڈبوتے جاتے اور وہ پانی آب شفا بنتا جاتا، اور اہل مدینہ کا معمول تھا کہ بیماروں اور مریضوں کو وہ پانی پلایا کرتے تھے۔ سیدہ اسماء بنت ابی بکر فرماتی ہیں، ہم حضور علیہ السلام کے جبہ مبارک کو پانی میں دھو کے
وہ پانی مریضوں کو پلاتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان بیماروں کو شفا عطا فرماتا تھا۔ حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا شعر مجھے یاد آ رہا ہے، وہ فرماتے ہیں، عیسیٰ خاک انہاں دے دردی گھن تیمم کردہ، تائیوں دستے مبارک اسدا شافی ہر زرردہ۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی النبی الامی وآلہ واصحابہ اجمعین۔